बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जरगे के पिछले प्रोग्राम में हमने बात की थी मुत्तहिदा मजलिस अमल की तश्कीली 9 से मुतालिक। वो गुफ्तगू हमारी अधूरी रह गई थी और आज के जरगे में हम उस गुफ्तगू को वहाँ से कंटिन्यू करेंगे उन्हीं मेहमानों के साथ। तशरीफ़ रखते हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब, सरबराह जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं प्रोफेसर साजिद मीर साहब, अमीर है मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं अल्लामा सैयद साजिद नकवी साहब, कायद है मिल्लत जाफरिया पाकिस्तान के। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं कारी जवार बहादुर साहब, जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमा पाकिस्तान नूरानी ग्रुप के। नाज़रीन, ये खाली कुर्सी पड़ी है जनाब लियाकत बलोच साहब की, जो कि मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी हैं जमात इस्लामी पाकिस्तान के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब हारून रशीद साहब, जबकि उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं हामिदुल हक हक्कानी साहब, साबिक मेंबर है कौमी असम्बली के और जमीयत उलमा इस्लाम समीउल हक ग्रुप के मरकज़ी सीनियर नायब सदर हैं। जबकि उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब रऊफ़ कलासरा साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं और कालम निगार हैं। अल्लामा सैयद साजिद नकवी साहब, हमें बताएं कि क्या मुत्तहिदा मजलिस अमल जिन मकासद के लिए वो इत्तेहाद बनी थी, पिछली मरतबा क्या उसने वो मकासद हासिल किए थे कि हम अब दोबारा उसकी तश्कीली 9 की आरजू कर लें? मैं समझता हूँ कि जिन मकासद की खातिर मुत्तहिदा मजलिस अमल बनी थी उसमें काफ़ी हद तक पेशरफ्त हुई। लोगों के अंदर एक शऊर उजागर किया गया कि उनकी हैसियत क्या है, उनका मकाम क्या है, उनका दुश्मन कौन है, उनका मसलहत किस में है, नुकसान किस में है। इस तरफ लोगों को मुतवज्जे किया गया, उनको शऊर दिया गया। और फिर उसके साथ साथ जो एक फिरका वाराना फ़ज़ा थी, मुख्तलिफ माफियाज हैं, लाबियाँ हैं जो इसको आगे बढ़ा रही हैं अपने मकासद की खातिर, उसको मुत्तहिदा मजलिस अमल ने एक वाज़े मौक़िफ़, एक वाज़े रास्ता, एक रोशन रास्ता देकर लोगों पर वाज़े किया और एक बहुत अच्छी फ़ज़ा कायम की जो अब भी मौजूद है। एक तासुर था जो आम लोगों के अंदर के दीनी जमातें और मजहबी लोग और ये मुल्ला लोग आपस में मिलकर नहीं बैठ सकते, उस तासुर का भी इजाला हुआ कि आपस में जो हमारी मुश्किल ये थी कि हमारे यहाँ जो असल जो दीन के बुनियादी बातें हैं या इर्तिकाज़ी जो रासिख बातें हैं हमारे अंदर, जो चीज़ें मुश्तरक हैं वो ज़्यादा थीं और जो इख्तलाफी बातें हैं वो कम थीं। लेकिन फ़ज़ा ऐसी बनी थी कि इख्तलाफी बातों को, जुज़ी नौइयत की बातों को, फ़ुरूई नौइयत की बातों को ज़्यादा अहमियत होगी और इसी की बुनियाद पर एक पहचान फ़िरकों की भी होती रही, मसलकों की भी। नहीं, अल्लामा साहब फ़ुरूई बातें नहीं करते, जो बुनियादी बातें थी, मसलन शरीयत के गलबे के लिए इस इत्तेहाद ने 2 सूबों में हुकूमत और मरकज़ में अपोजिशन लीडरी ली। उसके लिए इन्होंने क्या किया, अमेरिका का रास्ता क्या रोका? बल्कि ये भी बताइए कि पार्लियामेंट के अंदर या मुल्क के अंदर मुत्तहिदा मजलिस अमल की हुकूमत का रोल जो है या उसकी सियासत, वो मुस्लिम लीग नून या ANP से किस हद तक मुख्तलिफ रही? लोग उनके भी बिके, सेनेट के इलेक्शन में मुत्तहिदा मजलिस अमल के मेंबरान भी बिकते रहे, जो सियासत वो जमातें करती हैं, हमें तो कोई फ़र्क नज़र नहीं। आप कोई फ़र्क बता सकते हैं? जहाँ तक मैं समझता हूँ कोई इनफरादी तौर पर कोई बिका या किसी ने कोई गलती की तो जाहिर है उससे तो हम चश्मपोशी नहीं कर सकते। अलबत्ता इज्तिमाई तौर पर जो मजलिस अमल का रोल था, शाह वो पार्लियामेंट के अंदर हो, कौमी असम्बली के अंदर या सेनेट के अंदर, वो इंतहाई वाज़े और अच्छा रोल था। यहाँ तक मसला है कि सूबाई हुकूमतें जो है वो क्या किरदार अदा कर सकती थी। ये तो किरदार अदा करना था वफाकी हुकूमत ने साम्राज्य कुव्वतों को रोकने के लिए, अपनी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। वो जाहिर है जिस हद तक उनका रोल बनता था उन्होंने अपना एक रोल अदा किया, करारदादों के जरिया और एक आवाज़ उठाकर और एक इक़दामात करके। आगे चूँकि वफाकी हुकूमत में सूरत हाल मुख्तलिफ थी, इसलिए वो इक़दामात आगे न बढ़ सके और उसे कलासर साहब, आप भी बाज़ औक़ात इंसाफ से काम नहीं लेते, यानी हम सहाफ़ी भी। ये देखे जो मजबूरियाँ उन्होंने बयान की अल्लामा साजिद नकवी साहब ने, तो उस मजबूरियों के होते हुए जो कुछ मुत्तहिदा मजलिस अमल ने किया, जो रोल प्ले किया, तो आप क्या नहीं समझते कि वो इंतहाई मस्बत रोल था मुल्क के लिए, दीन के लिए?
ان کے دو ویسے وہی والی بات انصاف ہمیں کرنا چاہیے, آئی ایگری ود دیم. دو ان کے پازیٹیو رول میں دیکھتا ہوں یہ مجلس اس کا متحدہ مجلس عمل کے. ایک تو پہلی دفعہ ہے یہ ان جماعتوں کے اکٹھے ہونے سے جو ہمارے ہاں آپس میں مسئلہ کی یا اس میں سیکٹیرین ٹیررزم تھا, سیکٹیرین ڈیوائڈ تھی, تو میں سمجھتا ہوں اس کو انہوں برج کرنے میں بڑا امپورٹنٹ رول ان کا ایم ایم اے کا رہا ہے. جب یہاں پہ ٹاپ کے شیعہ لیڈر بیٹھے تھے, اہل حدیث بیٹھے تھے, اس میں پھر آپ کے دوسرے بریلوی تھے, مطلب اس میں تمام فقہ مذہب کے لوگ ہیں, تو ہمارے جیسے لوگ بھی جو اگین اسی سوسائٹی کا حصہ ہیں اور اسی سیکٹیرزم سے ہم اپنے آپ کو ایک طرح کا وہ سفوکیشن فیل کرتے تھے. بریدنگ سپیس انہوں نے یقیناً دی ہے ان دنوں میں جب تک ان کا اتحاد رہا ہے. آپ دیکھ لیں اوور آل ٹیررزم کے واقعات نہیں ہوئے اور لوگوں میں بہتر بمبنگ نہیں ہوئی, نہ آپ نے امام بارگاہ پہ اٹیک ہوئے ہیں, نہ اس کے بعد مسجدوں میں. ایک تو یہ ان کا پازیٹیو ایک رول ہے جس کو میرا خیال ہے اپریشیٹ کرنا چاہیے. ایک دوسرا پازیٹیو ناٹ فرام پبلک سائڈ, اسٹیبلشمنٹ سائڈ, جس میں میں جاؤں گا اور اگین مولانا صاحب کو تھوڑا سا اعتراض ہوگا ود آل ڈیو ریسپیکٹ اینڈ ان کے وہ ان کو اسٹیبلشمنٹ کو فائدہ ہوا ان کے اتحاد کا میجر, ان کو اپنا تو ہوا ہے. اور مولانا صاحب کی جو پالیٹکس رہی ہے اب سنس اس کے 88 آن ورڈ, مولانا صاحب نے ہمیشہ کے پاور پالیٹکس کی, اور جس کا وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ جب تک آپ پاور پالیٹکس نہیں کریں گے, پاور میں نہیں جائیں گے, اسٹیبلشمنٹ کا گورننس کا حصہ نہیں بنیں گے, تو آپ یہ لوگوں کی سوشل اکنامک لائف میں چینجز نہیں لا سکتے. لہٰذا مولانا کا جو ہمیشہ سے ایم رہا ہے وہ ایک طرح کا پاور پالیٹکس ہے. بلکہ یہاں تک بھی میں بتاتا چلوں, اور اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو مولانا صاحب ہمیں اس پہ کریکٹ کریں گے, کہ جب 2002 کے الیکشنز ہوئے تھے تو مولانا صاحب تو وزیر اعظم بنتے بنتے رہ گئے تھے. وہ تو ایک چھوٹی سی کہیں پہ مس فارچونز ہوئی تھی, ادروائز تو جناب مشرف صاحب نے بھی تسلیم کر لیا تھا, اور بھی جیسے کہہ رہے تھے نون لیگ بھی اس پہ تیار ہو گئی تھی, اور بھی کچھ فورسز تھی. بینظیر بھٹو کی اپنی مجبوریاں تھی کہ وہ ویسٹرن کیپٹل میں بیٹھ کے وہ مولانا صاحب کو ایز اے پرائم منسٹر ایکسیپٹ کرتے ہیں, تو اپنے شاید کریڈینشلز ان کے ہٹ ہوتے. سو مولانا صاحب کی جو پاور جو پالیٹکس رہی ہے آج کی نہیں ہے, یہ پرانی ہے. ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ, ان سے نیگوشیٹ کرنا, ان سے ڈیلاگ کرنا, اور اسی کے ذریعے چاہے پولیٹیکل فورسز کو ساتھ ملا کے یا اسٹیبلشمنٹ کے فورسز, جیسے میں نے کہا کہ میں پہلے بینظیر بھٹو صاحب کے ساتھ صاحبہ کے ساتھ الائنس کیا پازیٹیو رول رہا ہے ایم کا, کوئی نیگیٹو تو نہیں رہا. تھوڑا سا نیگیٹو رول رہا ہے. یہ تھوڑی سی میں پازیٹیو چیزیں بتائیں تاکہ مولانا صاحب اور دوسرے ناراض نہ ہوں میرے اوپر زیادہ. جو اب نیگیٹو سائڈ پہ آ رہا ہوں وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب جناب مشرف صاحب ایک کارنر ہو چکے تھے, اب پیپلز پارٹی نے اور پی ایم ایل نواز نے اس وقت یہ پارلیمنٹ میں, اور ان کا بھی تھا, یہ بھی بڑا شور اس میں ڈالتے تھے, بڑے احتجاج بیکاٹ سب کچھ. بلکہ مجھے ایک ان کی یاد آ رہی تقریر قاضی حسین احمد صاحب کی یاد آ رہی ہے, وش کے لیاقت بلوچ صاحب ہوتے اس کا جواب دے. میں ریکارڈ پہ کہہ رہا ہوں جس کی ریکارڈنگ وہاں سے نکالی جا سکتی ہے. انہوں نے یہ کہا تھا اپنی تقریر میں قاضی حسین احمد صاحب نے, اگر اس ہاؤس نے ایل ایف او کو منظور کیا تو میں ریزائن کر دوں گا. اور قاضی حسین احمد صاحب نے نہ صرف ہاؤس ایل ایف او کو منظور کروایا, انہوں نے جناب مشرف کی وردی میں کے حق میں ووٹ ڈالا, بلکہ اس کے بعد انہوں نے یہ 2-2.5 سال تک اسی ہاؤس میں وہ بیٹھے رہے ہیں. یہ ایک چیز میں بتا رہا ہوں. جہاں تک نیگیٹو چیز ان کے لیے یہ میرا خیال ہے وہ دو چیزیں نیگیٹو ہیں. ایک تو جیسے حقانی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ آپ کو ہمیں یہ بتاتے تھے کہ اگر ایم ایم اے کی حکومت, اگر ریلیجس لوگ پاور میں آ جائیں تو خلفائے راشدین کا دور ہم واپس لے کے آئیں گے. ان کے پاس موقع تھا کہ اپنے آپ کو ایک رول ماڈل کے طور پر امرج کرتے NWFP میں, کہ ان کو اوور آل ایکسیپٹنس مل سے پاکستان, وہ ان سے نہیں ہو سکی فار اینی ریزن. اور دوسری چیز, جب 2004 میں جنرل مشرف صاحب اتنے بے بس ہو چکے تھے کہ امریکنز ان کو کہہ چکے تھے, یورپینز کہہ چکے تھے کہ یا تو آپ پارلیمنٹ سے آپ ان سے ایکسیپٹنس لے لیں, اپنے ایل ایف او کو آپ اس میں اپروو کریں. اور ایک چیز ایل ایف او کے نیم آپ کو بھولنی چاہیے جس کی انہوں نے جا کے انڈورسمنٹ کی ہے, ایل ایف او میں جنرل مشرف کے پچھلے 3 سالوں کے جتنے بھی ڈیسیژن تھے اس کو لیگلائز کیا گیا تھا. اس ڈیسیژن میں یہ بھی شامل تھا کہ آپ نے تمام امریکن جو اڈے تھے ساری پاکستان میں, جو آپ کے یہ فضائی اڈے تھے, آپ نے امریکن فورسز کو دیے تھے, آپ افغانستان پہ اٹیک کریں. یہ بھی جناب مشرف کا اس میں ڈیسیژن تھا, جو کہ ایل ایف او کے تحت ان کو انڈیمنیٹی دی گئی. اور تمام کے تمام ان کے جو فیصلے 1819 تھے, جس میں 12 اکتوبر کا فیصلہ بھی تھا, اس میں پی سی او ججز کو بھی لانا شامل تھا, ان کا اپنا صدر بننا بھی شامل تھا, اس میں رفیق تارڑ کو بھی گھر بھیجنا تھا, اس میں پولیٹیکلی طور پر جتنے بھی انہوں نے آگے ڈیسیژن کیے. ایم ایم اے کی جماعت نے ایل ایف او کے تحت 17th امینڈمنٹ میں انہوں نے ایک لائن میں کھڑے ہو کے جناب مشرف کو تمام انڈورسمنٹ بھی کی اور انڈیمنیٹی بھی دی. یہ میرا خیال بگ ڈس سروس